السلام علیکم، پانچ ماڈل میں رانا لاہور نمبر بیسے گاڑی شاور ہے، ڈیٹیل سے ہم دیکھتے ہیں، الائی رم پیارے، ٹائر اچھی کنڈیشن میں، نمبر لاہور، فرنٹ آپ چیک کر لیں، پانچ ماڈل لاہور کا نمبر، ڈیٹیل سے دیکھ لیجیے جی، پانچ ماڈل لاہور نمبر، 400,000 روپے کی فائنل ہے، جس دوست کو چاہیے وہ رابطہ قائم کرے، یہ گاڑی 400,000 روپے میں بن جائے گی، فائنل پرائز ہے، پانچ ماڈل ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، نمبر نوٹ کر لیں، 0300-10-56-92-449، 0300-15-511-81-81, 0300-48-55-17-700، یہ نمبر ہے ہمارے، کاروان موٹر 84 ٹون 12 گھنٹے گاڑی موجود ہے، آپ فزیکلی گاڑی چیک کر سکتے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔